باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والاسر ان الانسان لفی خسر اللہ اللذین آمنوا وعمل الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصد سامین اکرام آپ کے سامنے ایک مرتبہ پر اپنے چینل کی وساست سے جو کہ جس کا عنوان ہے ظہور امام مہدی علیہ السلام قریب تر ہے آپ کے سامنے حاضر ہیں اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہم اس سلسلے میں یہ جو ایک اویرنس کا پروگرام لے کر چل رہے ہیں پچھلے تین جو ایپیسوڈز ہیں وہ ہم نے ایک کتاب خواب اور حقیقت کے عنوان سے جو ظہور سے متعلق تحریر فرمائی تھی کہ والد صاحب نے جس کی کمپلیشن بعد میں ہوئی لیکن اس کتاب کے عنوان سے ہم تین ایپیسوڈز آپ تک پہنچا چکے ہیں کہ جس میں ہم نے ذکر کیا تھا کہ حقیقت خواب کیا ہے اور انسان کے انتظار کس کو کہتے ہیں اور انسان منتظر کون ہوتا ہے آج ہم آپ کے سامنے اس کا ایک اگلا چیپٹر لے کر آ رہے ہیں جس کا نام جس کا عنوان ہے فرائض انتظار فرج جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ آج کے اس دور میں امام زمانہ علیہ السلام سے متعلق انفارمیشن کا ایک سیلاب انٹرنیٹ پر عمدہ ہوا ہے مگر یہاں ایک بات ہے جس کو محسوس کرنا بہت ضروری ہے کہ انفارمیشن اور نالج ان دونوں میں زمین آسمان کا فرق ہے انفارمیشن یعنی معلومات اور نالج یعنی علم ان دونوں میں اتنا بڑا فرق ہے کہ اگر اس کو نہ سمجھا جو کہ نہیں سمجھا جا رہا آج کل جس کی وجہ سے ہم میں گمراہی بڑھتی جا رہی ہے اتنا بڑا یہ فرق ہے اس لیے کہ انفارمیشن ہونا اور نالج رکھنا دونوں میں فرق ہے آج کے دور میں انفارمیشن بہت زیادہ ہے مگر علم یعنی نالج بہت کم ہے اس کی اس کی ایک آسان سی چیز ہے کہ اگر آپ کے پاس کوئی بھی نالج آئی یعنی اگر ہمیں اس چیز کا علم ہوا کہ نماز پڑھنی ہے تو نماز جب تک ہم پڑھیں گے نہیں تو وہ نماز کا اس نالج کا ہمیں فائدہ ہی نہیں ہوگا اور انفارمیشن تو ہمیں سرسری سی ہے ہاں جی پانچ وقت کی نماز ہونی چاہیے یہ بیسک فرق ہے کہ انفارمیشن سرسری ہوتی ہے نالج جو ہے وہ دائمی ہوتا ہے اور وہ دائمی تب تک علم نہیں بنتا جب تک اس پہ عمل نہ کیا جائے اسی طرح ظہور امام زمانہ علیہ السلام کے متعلق انفارمیشن بے تحاشا ہے لیکن اس کی نالج لوگوں کو بہت کم ہے اور اس کے مطابق جو مین چیز ہے کہ ظہور سے متعلق ہمیں امام زمانہ کے حقوق بھی معلوم ہونے چاہیے یہ ہم تشیعوں کا امتیاز رہا ہے کہ ہم نے اپنی مجالس میں اپنی محافل میں آئمہ کے متعلق بہت سی چیزیں آئمہ کے متعلق ہی ہماری مجالس ہوتی ہیں لیکن آج کے اس دور میں اگر ہم دیکھ رہے ہیں کہ جہاں پر امام زمانہ سے متعلق ان کے حقوق کے متعلق ہمارے فرائض کے متعلق بہت کم باتیں بیان کی جا رہی ہیں اس لیے کہ ہماری مجالس کا ٹرینڈ آج کل سیٹ ہو گیا ہے میجورٹی کا سب کا نہیں میجورٹی کا ٹرینڈ سیٹ ہے کہ کام کی بات بہت سرسلی طور پہ کی جاتی ہے اور زیادہ ٹائم ان اس طرح ان باتوں پہ توجہ دی جاتی ہے جہاں پر نعرے لگتے ہیں اور یہ آپ جانتے ہیں کہ سرسری بات کی ہوئی بات چند منٹ بات آپ کے ذہن سے نکل جاتی ہے اکثریت سے اگر آپ مجلس کے بعد پوچھیں کہ جی اس میں مجلس میں کام کی بات کیا پتہ لگی تو شاید وہ غائب ہو جائے گی دماغ سے اس لیے کہ سرسری بات لمبی بات کے مقابلے میں جلدی ختم ہو جاتی ہے یہی وہ وجہ ہے کہ آج ہمارے اسپیشلی ہم اہل تشریوں میں فرائض فرائض انتظار اور حقوق امام کے بارے میں بہت کم انفارمیشن ہے تو کوشش کریں گے کہ آج کے اس چیپٹر میں ہم کچھ بیسک چیزیں ڈسکس کریں کہ جو کہ ہمارے فرائض اور امام زمانہ کے حقوق کے طور پر ہیں اس لیے کہ انسان تمام انسان کو باقی تمام آئم علیہ السلام کے بارے میں ان کا مکمل عارف بن جانا چاہیے لیکن اگر جب تک آپ اپنے وقت کے امام کے عارف نہیں بنیں گے تب تک کوئی چیز نہ نہیں بچائے گی I نو یہ بات میں جو کہی ہے اس کے اوپر بہت کرٹیسائز بھی ہوگا لیکن ذہن میں رکھیے کہ رسول اللہ کا فرمان بھی یہی ہے کہ ہر قوم اپنے وقت کے امام کے پیچھے کھڑی ہوگی روز محشر آپ اپنے آپ کا امام جو وقت کا امام ہے جب تک آپ اس کو نہیں پہچانیں گے یہ بھی حدیث ہے کہ جو اپنے وقت کے امام کو نہیں پہچانتا وہ جہالت کی موت پر اس لیے وقت کے امام کے حقوق کو جاننا بہت ضروری ہے تو اس میں پہلا جو صاحب کتاب نے یہ لکھا ہے پہلا جو حق ہے امام زمانہ کا وہ سب سے پہلا یہ ہے کہ انتظار فرج میں انسان پر بہت سے فرائض ہیں جن میں سب سے پہلے ہے معرفتِ امام زمانہ آج ہم صرف اس کے اوپر, ٹاپک کے اوپر تھوڑی سی گفتگو کریں گے کہ ہے امام زمانہ, حضرت امام زمانہ, و, تعالی فرج و شریف کی معرفت حاصل کرنا پوری انسانیت پر واجب ہے کیونکہ امام کی معرفت حاصل نہ کرنے کی صورت میں جاہلیت کی موت میں مرنا ہوگا اب یہاں جاہلیت سے مراد غیر تعلیم یافتہ نہیں بلکہ ہر وہ شخص چاہے وہ تعلیم یافتہ ہو یا نہ ہو اگر وہ اپنے وقت کے امام کی معرفت نہیں رکھتا یعنی وہ اپنے وقت کے امام کے بارے میں نہیں جانتا کہ اس کے امام کا حسب و نصب کیا ہے اس کے ام... کہ امام کے فضائل و مناقب اور اختیارات کیا ہیں کہ اس کے امام کے امتیاز امتیازی صفات اور علامات امامت کیا ہیں کہ امام کے حقوق و فرائض اور آداب آداب کی معرفت کیا ہے اور یہ کہ امام کے حق عظیم کی معرفت جس کی وجہ سے آپ مولا و مالک ہیں اور ہم گلا تو یہ مدرجہ والا انفارمیشن نالج حاصل کیے بغیر ناٹ انفارمیشن نالج حاصل کیے بغیر انسان معرفت امام زمانہ حاصل نہیں کر سکتا تو سب سے پہلے کم از کم ہمیں آپ کا حسب و نصب کی معرفت حاصل ہونی چاہیے کہ ہر انسان کے لیے واجب ہے کہ وہ آپ کے اسما ذات القابات کے متعلق معلومات اور علم رکھتا ہو ان کا ادب اور احترام کرتا ہو کیونکہ معصوم کا فرمان ہے کہ مومن اس ذات پاک کا ذکر بوجہ احترام و القاف سے کرتا ہے تو تمام خاندان رسالت کے لیے واجب ہے کہ ان کا احترام کیا جائے خاص طور پر امام زمانہ کا اس لیے کہ شرفہ کا دستور ہے کہ خاندان کے بزرگوں اور محترم افراد کا نام لینا بے ادبی تصور اور احترام اور ادب کی وجہ سے احترام اور ادب کی وجہ سے نام لینے کے بجائے رشتوں کے حوالے سے ذکر کرتے ہیں بلکہ اعزازی اور اضافی الفاظ بھی استعمال کرتے ہیں مثلاً والد صاحب نے فرمایا لفظ والد معرفت ہے اور صاحب اضافی اور اعزازی لفظ ہے امی جان نے فرمایا امی رشتہ ہے اور جان اعزاز اسی طرح کا انداز موسم معاشرے اور تر امتیاز کا تر امتیاز ہوتا ہے اسی طرح اسی طرح کی گفتگو میں مراتب کا لحاظ رکھنا بھی بہت ضروری ہے مثلا جب ہم خاندان رسالت کے بارے میں گفتگو کریں کہ فلاں مثلا فلاں فلاں صاحب نے مولا کی خدمت میں عرض کیا تو انہوں نے فرمایا یعنی کم مرتبہ والے لفظ کے لیے لفظ عرض ہوتا ہے اور بڑے مرتبے والوں کے لیے لفظ فرمان ہوتا ہے خاص طور پہ جب ہم خاندان تطہیر کا ذکر کریں تو ہم پر لازم ہیں کہ ہم ان کے نام کا احترام کریں لیکن آج دکھ ہوتا ہے کہ جب ہماری مجالس میں آئمہ اتھار کا خاندان رسالت کے لوگوں کا جب اسماعی گرامی لیتے ہیں تو کوئی کچھ کوئی اعزازی لفظ کوئی کوئی ایسا ال، الفاظ اضافی الفاظ نہیں استعمال کرتے آج کا ایک عام سا ذاکر بھی عالم بھی وہ ذکر لے کر نام کر لے لیتا ہے بعض حسین یہ کہہ رہے تھے عباس نے یہ کہا علی اکبر نے یہ کہا تو یہ ہمارے معاشرے کا نہیں ہے یہ دستور یہ شرفا کا دستور ہی نہیں ہے کہ وہ آپ بڑوں کا ایسا نام لے جائے کہ آپ خاندان تطہیر کا نام لیں اور اس اس ادب و احترام کا سب سے بڑا جو فائدہ ہوگا وہ یہ ہوگا کہ آپ پاک سوات کا ذکر خیر ان کے شایان شان کریں گے اگر آپ محذب ہیں انسان خود بھی ایک سلجھا ہوا اور مہذب شخص مانا جائے گا یعنی سننے والا بھی یہ سمجھے گا کہ یار یہ اگر اتنے احترام سے ذکر کر رہے ہیں تو واقعی وہ اتنے بلند مرتبہ ہیں کہ یہ ممبر پر بیٹھا شخص یا محفل میں جو صاحب گفتگو ہے وہ اس معیار کی گفتگو کر رہا ہے اپنے بڑوں کے بارے میں کہ وہ واقعی میں بہت ہوں تو اسی طرح امام زمانہ اجل اللہ تعالیٰ فرض و شریف کی محبت کا اہتمام کرنا بھی ایک فرض ہے کیونکہ انسان جس سے محبت کرتا ہے اس کی محبت کا ہر طرح سے اہتمام کرتا ہے ماحول فضا دیوار در غرض ہر چیز محبوب کی یادگار میں عبارت رکھتا ہے کوئی ایسا لمحہ نہیں ہوتا کہ وہ اپنے محبوب کی یاد سے قافل ہو اسی وجہ سے اللہ نے حکم دیا ہے کُ اللہ اجراط فلقربہ یعنی اپنے امام اپنے امام زمانہ سے محبت رکھنا اجر رسالت کی ادائیگی ہے آج کے ہمارے اس دور میں رسول اللہ کے قربا میں موجود کون ہے صرف امام زمانہ تو اگر اجر رسالت ہم نے ادا کرنا ہے تو امام زمانہ کا حق ادا کرنا ہوگا ان سے مبدت کا حق ادا کرنا ہوگا ان سے مبدت کرنی ہوگی مبدت ہوتی نہیں جب تک آپ ان کو پہچان نہیں لیتے جب تک آپ ان کو جان نہیں لیتے ان سے معرفت حاصل نہیں کر سکتے یہاں ایک اور بات قابل غور ہے کہ فرائض معاف ہو سکتے ہیں مگر اجر معاف نہیں ہو سکتا اور نہ ہی کسی حالت میں ساکت ہو سکتا یہ ایسی چیز ہے ایسا باریک پل ہے کہ جس کے اوپر چلنا بڑا مشکل ہے کہنا بہت آسان ہے کہ فرائض معاف ہو سکتے ہیں لیکن عجر معاف نہیں ہو سکتا نہ ساکت ہو سکتا بڑا باریک مرحلہ ہے یعنی نماز روزہ حج زکاة فرائض ہیں کس نے نافذ کیے ہیں اللہ نے ہمیں نافذ کیے اللہ ہمیں معاف کر سکتا ہے مگر بعض حالتوں میں یہ ساکت بھی ہو جاتے ہیں جیسا کہ آپ جانتے ہیں مجھ سے بہتر جانتے ہیں کہ کن کن حالات میں یہ جو فرائض ہیں اللہ نے جو ہم پر نافذ کیے ہیں وہ ساکت ہو جاتے ہیں مگر واحد ایک چیز ہے وہ اجر رسالت یعنی مودت اہل بیت و ولایت کا کہ اس پر عمل کسی بھی صورت میں معاف نہیں ہوگا کسی صورت میں ساکت نہیں ہوگا تو سوچنے کا مقام ہے کہ آج مودت اہل بیت آج اجر رسالت ہم نے کس کی مبدت حاصل کر کے ادا کرنا ہے وہ سوائے ہمارے وقت کے امام کی اور کوئی نہیں ہے اسی لیے امام زمانہ سے محبت اصل میں اصل میں تمام آئمہ اطار سے محبت ہے اور اور تمام آئمہ سے محبت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت ہے اسی لیے واجب ہے اور ان کی محبت اصل میں اللہ کی محبت حب حب ہب اللہ کا فرمان ثابت کرتا ہے کہ انہی کی محبت اللہ کی محبت اور ان کی محبت کے بغیر قبولیت اعمال ناممکن لاکھ نمازیں پڑھ لیں لاکھ روزہ رکھ لیں لاکھ زنجیریں مار لیں لاکھ سب کچھ کر لیں لاکھ مجلسیں کر لیں اگر وقت کے امام کی معرفت نہیں ہے اگر وقت کے امام سے مودت نہیں ہے تو یقین جانیے کسی غلط فہمی میں نہ رہیے گا ہمارے اعمال ختم ہمارے تمام اعمال پارے کہ اگر ہم ٹوکرے بھی بھر بھر کے میشر کے میدان میں لے جائیں گے کہ بار الحا یہ دیکھو ہم نے یہ عمل کیے ہیں لیکن اگر ہمارے وقت کے امام کھڑے ہو کر وہاں یہ کہہ دیں کہ تو تو مجھے جانتا ہی نہیں تھا میں تو تیرے پاس دس دفعہ تجھے پیغام بھجوایا تجھے الکا کیا تجھے میسج پہنچوائے لوگوں سے کہ مجھے پہچان لیکن اگر تو نے مجھے پہچانا ہی نہیں تو اللہ کہے گا اے شخص مجھے اس ڈھیر کا کیا کرنا کہ تو نے اپنے وقت کے امام جو میری حجت ہے تھی اس وقت اس دنیا میں تو نے اس کو ہی نہیں پہچانا تو تیرا کوئی عمل قابل قبول نہیں کربلا کے میدان میں امام وقت سامنے کھڑے تھے ساتھ نمازوں کا ڈھیر بھی تھا ساتھ ماتھے پہ سجدوں کے نشان بھی تھے قرآن کے حافظ بھی تھے لیکن کیونکہ وقت کے امام کی معرفت نہیں تھی اس لیے تا قیامت لانتی کا اندن بنیں گے وہ تو امام زمانہ کی معرفت دراصل عجرِ رسالت ہی ہے اگر ادا کرنا ہے اجر رسالت تو وقت کے امام کی مبدت حاصل کرو وقت کے امام کی معرفت حاصل کرو دعا ہے کہ پروردگار ہمیں وقت کے امام کی معرفت خصوصاً اس ماہ مقدسہ رمضان المبارک میں صحیح معنوں میں حاصل ہو جائے اور تاکہ ہم اپنے وقت کے امام کے سامنے پیش ہوتے ہوئے شرمندہ نہ ہوں اور جس وقت جس وقت محشر کا میدان سجے تو ہمارے وقت کا امام ہمیں ڈس نہ کرے بلکہ ہمیں اون انشاءاللہ اگلی ایپیسوڈ میں وہ وہ حقوق جو, جو جس کے بارے میں امام زمانہ کے حقوق کے بارے میں آئمہ علیہ السلام اور رسول خدا نے بتایا ہے اس پہ ذکر کریں گے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین اللہ ما صلی